बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम वकास वलाना है और मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, मेरे पास दो ख़बरें हैं तालिबान के हवाले से, एक अफ़गानिस्तान से और एक ख़बर पाकिस्तान से। अब आप परेशान होंगे, हैरान होंगे, सोच रहे होंगे कि ये पाकिस्तान में तालिबान की ख़बर, यानी तालिबान तो पाकिस्तान से सफाया हो चुका है। TTP को पिछले दिनों शाह महमूद कुरैशी ने एक दावत भी दी थी, एक मशरूत माफ़ीनामा भी उन्होंने मीडिया के ज़रिए बताया कि आप हमारी शराइत के ऊपर अमल कर दें। वज़ीर जो सदर ममलकत हैं उन्होंने भी डॉन न्यूज़ को इंटरव्यू दिया, इस तरह की बात की थी, हमारी शराइत के ऊपर अमल करें, अंडर दी कॉन्स्टिट्यूशन, अंडर दी लॉ, पाकिस्तानी लॉ आ जाए, आपको माफ़ी दे दी जाएगी। क्योंकि तालिबान ने, अफ़गान तालिबान ने भी ऐसा किया कि वहाँ पर जो इनके ख़िलाफ़ लड़ रहे थे उनको आम माफ़ी का ऐलान किया और फिर अपना निज़ाम जो है उनके ऊपर नाफिज़ किया। जो लोग मान रहे हैं उनके साथ सख्ती नहीं है, जो नहीं मान रहे उनके साथ तो फिर जहाँ पर भी रियासत हुकूमत कायम होती है वो सख्ती अपने असूलों के मुताबिक तो करती है। अब पाकिस्तान ने भी इस तरह की शर्त रखी। अब तालिबान, जो पाकिस्तानी तालिबान हैं जो इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर हैं, जिनके हवाले से पाकिस्तानी हुकूमत, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अफ़गान तालिबान से ये बात करती है कि इनको लगाम डाल के रखनी है, आप लोगों ने वो भी इसका रिबटल देते हैं। वो क्या देते हैं और उसके बाद हमारे अपने उनके हक़ में किस तरह के झंडे लगाते हैं, किस तरह की बातें करते हैं, किस तरह की पुलिस वालों को धमकियां देते हैं। और उसके बाद मैंने आपको बताया ना पहले, इससे पहले जो व्लॉग था उसमें भी, कि न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान से वापस गई, हम अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारे, अपनी ही सिक्योरिटी एजेंसीज को, अपने ही इदारों को जो है वो तनकीद का निशाना बना रहे हैं। हमारा वज़ीर आज़म बाहर जाता है, हम उसे तनकीद का निशाना बनाते हैं। हमारी आदत हो चुकी है। जब हमारी ये आदत हो चुकी है तो दुनिया कैसे आपकी इज्जत करेगी, कैसे आपको सेफ मुल्क डिक्लेयर करेगी, कैसे आप खुल के जी सकेंगे, दुनिया में जा सकेंगे, ये सोचने का मकाम है। अब ये जो दोनों ख़बरें हैं बारी बारी बात करते हैं। पाकिस्तान में मैं बाद में आऊँगा, उसकी तफसीलात मैं आपको शेयर कर दूँगा, फ़ैसला आपका होगा, जो आपने उस पर राय कायम रखनी है वो रखें, हमारा काम है आप तक तफसीलात पहुँचाना जो सुबह से हो रहा है। अब जो अफ़गान तालिबान के हवाले से ख़बर है, आपको पता है कि सितंबर के पहले वीक में ये ख़बर आई कि मुल्ला अब्दुल बरादर गनी जो हैं उनको गोली लग गई है। जब अफ़गानिस्तान की हुकूमत कायम हो रही थी तालिबान की, यानी वो आकर कब्ज़ा कर रहे थे, कतर से कंदहार और फिर काबुल तक ये पहुँचे, तो ऐन मुमकिनात में से था, क्या सरैयाँ थीं, एक्सपेक्टेड था, दुनिया को भी ये यकीन था और तालिबान के जो आम कमांडर होंगे उनको भी ये यकीन था कि हमारा लीडर जो है वो मुल्ला अब्दुल गनी बरादर है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उनको प्रेसिडेंट के ओहदे तक ये सोचा जा रहा था कि शायद उनको प्रेसिडेंट बना दिया जाए, ऊपर हैबतुल्लाह होगा, नीचे जो है ये होंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि उनको नायब वज़ीर आज़म बना दिया गया। अब उनकी एक राय थी, मुल्ला गनी बरादर की एक राय है, चूँकि वो उन्होंने दुनिया का एक्सपोजर किया है, वो शख्स है जो पाकिस्तान में कैद में रहा, फिर पीस प्रोसेस के ज़रिए उसको रिहाई मिली, फिर अमेरिका के साथ वो नेगोशिएट करता रहा, पीस प्रोसेस उसकी मौजूदगी में हुआ, पीस प्रोसेस के बाद अमेरिका का इनखला उसी के अंडर हुआ, यानी उसको इंटरनेशनल एक्सपोजर आ चुका था और उसको पता चल चुका था कि जो 2001 से पहले की हमारी हुकूमत थी वो वाली हुकूमत अब यहाँ पर इस दौर के अंदर 21 साल के बाद अगर हम कायम करने की कोशिश करेंगे तो इंटरनेशनल एक्सेप्टेबिलिटी, रिकग्निशन और हमारे अपने मुल्क के अंदर जो रिकग्निशन है वो भी मुश्किल पड़ जाएगी। हमें लोग तस्लीम नहीं करेंगे, ना तो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर ना ही यहाँ पर, यानी उसका एक्सपोजर हो चुका था। इसलिए जब ये कैबिनेट बनी, उस कैबिनेट के अंदर दो नायब वज़ीर आज़म, एक मुल्ला अब्दुल गनी बरादर हैं, बाकी के लोग हैं, फिर हक्कानी नेटवर्क जिनको वज़ीर दाखिला लगा दिया गया, उनके सरबराह को, उनके 4 मेंबरान जो थे वो भी इस कैबिनेट के अंदर मौजूद हैं। अब मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ये चाहता था कि पूरे अफ़गानिस्तान से मुख्तलिफ़ अक़लियतें और जो अक्सरियत में भी हैं, मुख्तलिफ़ ट्राइब से, मुख्तलिफ़ जो वहाँ पर ट्राइब्स हैं, कबीले हैं, जो लोग हैं, नुमाइंदगी करते हैं, उनको इस हुकूमत के अंदर डाला जाए और एक पूरे मुल्क की एक हुकूमत बनाई जाए, जिसके ऊपर बड़ा इख्तलाफ था। अब जो हक्कानी नेटवर्क वाले हैं उनको भी इख्तलाफ था। अब हक्कानी नेटवर्क के एक सरकर्दा रहनुमा ने, जो कैबिनेट मीटिंग के अंदर मौजूद था, जो ख़बर हो रही है ज़राए के मुताबिक, जो रिपोर्ट हो रहा है, वो इस कैबिनेट मीटिंग में, ये 7 सितंबर के लगभग बात है, वो उठे और उन्होंने मुल्ला गनी बरादर को घूंसे मारना शुरू कर दिए, यानी मुक्के मारना शुरू कर दिए। दोनों रहनुमाओं के गार्ड्स अंदर आ गए, आकर उन्होंने फायरिंग करनी शुरू कर दी। ये काबुल महल के अंदर हो रहा है। और उसके बाद ज़ख्मी तो मुल्ला गनी बरादर नहीं हुए, कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए। ये ख़बर जो है इसको छुपा लिया गया। ख़बर बहरहाल ये पहुँच गई थी और ख़बर इस शक्ल में पहुँची कि मुल्ला गनी जो है उसकी डेथ हो चुकी है। तालिबान ने इसकी तरदीद की, लेकिन ये जो वाक़या हुआ उसकी ना वजाहत की ना तरदीद की।
اور اس کے بعد اب تک یہ طالبان تردید کرتے رہے کہ ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن مسئلہ ہے۔ جو باقی کی طالبان قیادت ہے وہ یہ نہیں چاہتی جو ملا غنی برادر چاہ رہا ہے، وہ چاہتا ہے کہ سارے کے سارے لوگ آ کر ایک یکجا حکومت بنائیں۔ اور اب بڑی خبر یہ ہے کہ جو شخص پیس پروسیس کے اندر جو ہے وہ کنگ آف دا وار رہا، جس نے خود پیس پروسیس کروایا، جس نے نیگوشیٹ کروایا، جس کو پریزیڈنٹ کا کینڈیڈیٹ سمجھا جا رہا تھا، اس کو نائب وزیر اعظم بنایا، اس کی لڑائی ہوئی، اور اب خبر یہ ہے کہ اس کو اس کیبنٹ سے باہر نکال دیا گیا ہے۔ یعنی طالبان کی اس عبوری حکومت کے اقتدار سے ملا غنی کو باہر نکال دیا گیا ہے۔ یہ بہت بڑی خبر ہے۔ اب افغانستان کے طالبان جن کے لیے بڑے مشکلات ہوں گی، بہت زیادہ مشکلات ہوں گی۔ ایک تو اپنے ہی لیڈران کو، اپنے ہی مختلف لوگوں کو کیبنٹ کے اندر اس طرح کے واقعات ہونا، ابھی ایک مہینہ نہیں ہوا، ابھی کچھ دن ہی ہوئے ہیں کہ انہوں نے قبضہ کیا ہے، اور اس کے بعد قبضے کرنے کو تو ایک مہینہ ہو گیا، کچھ دن ہوئے ہیں کہ انہوں نے حلف اٹھایا ہے، اور اسی دورانیے میں اس طرح کے واقعات ہونا۔ اور سب سے مضبوط جو کینڈیڈیٹ ہے، جس کو جو انٹرنیشنل ادارے ہیں 2021 کا 100 جو دنیا کے 100 طاقتور ترین شخص ہیں ان کی لسٹ میں ڈال رہا ہے، اس شخص کو ان کی حکومت سے، بری حکومت سے نکال دیا جانا یا خود وہ چھوڑ جانا، اس کی ابھی تک طالبان نے کوئی وضاحت نہیں دی، لیکن خبر یہ ہے کہ ان کو واقعی وہاں سے نکال دیا گیا ہے۔ یہ تو افغان طالبان کے مسئلے مسائل ہیں جو چلتے رہیں گے، ان کو مشکلات تو آئیں گی حکومت قائم کرنے میں، لوگوں کو منانے میں، نیگوشیٹ کرنے میں، کیبنٹ کس طرح چلتی ہے، وزیر اعظم یا صدر جو بھی ہوتا ہے وہ کس طرح کام کرتا ہے، لوگوں کو کس طرح کرنا ہے۔ لیکن ملا غنی کی جو ایک نصیحت تھی وہ بڑی ہی منطق کے قریب تھی کہ تمام لوگوں کو شامل کیا جائے تاکہ یونٹی ہو، اتحاد ہو، لیکن طالبان زیادہ تر نہیں مان رہے۔ اب یہ ان کے ملک کا مسئلہ ہے، وہ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں، یہ خبر تھی آپ تک پہنچا دی گئی۔ لیکن ایک خبر پاکستان کے حوالے سے بھی ہے۔ اب دیکھیں، افغانستان کے اندر امریکہ تھا، افغانستان کے اندر جو حکومت تھی وہ انڈین نواز تھی، پپٹ تھی، وہ پاکستان کے خلاف بھونکتے تھے، وہ پاکستان کے اوپر الزامات لگاتے جو ہمیشہ سے ان کی مدد کرتا تھا، مسلم اتحاد کو کمزور کر رہے تھے، اپنے ہی لوگوں کے خلاف تھے، اور ایک پورا ایک ایسا کلچر تھا کہ آپ سمجھ لیں کہ وہاں پر واقعی پورا نیٹو، وہاں پر امریکہ، وہ ایک پورا ویسٹرنائز کلچر ہو چکا تھا جس کو ان کی روایات کے خلاف تھا۔ اس کے خلاف طالبان نے جہاد کیا، انہوں نے کامیابی حاصل کی اور جھنڈے گاڑ دیا۔ پاکستان کے اندر اسلامی جمہوریہ پاکستان آئین، اس میں اللہ کی حاکمیت، نبی کا دین، سب کچھ ہے، ہیومن رائٹس ہیں، امپلیمنٹ نہیں ہوتا جیسے بھی ہوتا ہے۔ یہ بڑے بڑے ملکوں کے اندر مسئلے ہیں۔ یہ دنیا کا کوئی ایسا ملک بتا دیں کہ جہاں پر مسئلہ نہ ہو، 100% کہیں پر بھی نہیں ہے۔ اور پاکستان جیسے ملک جو کہ ارتقاء کے مراحل میں ہیں، جہاں پر حکومتیں صحیح طرح سے ہوتی نہیں ہیں، لوگوں کے اپنے بڑے نظریات ہیں، وہاں پر ذرا مشکل ہے۔ لیکن پھر بھی آئین کا بنیادی روح یہ ہے کہ اللہ کی حاکمیت اور نبی کا دین اور قرآن و سنت کے خلاف کوئی چیز نہیں ہوگی۔ یہ ہمارا دین ہے، اب اس کے اوپر عمل جو کروانا ہے یا کرنا ہے وہ اس کو مضبوط ہونا چاہیے۔ اب اس کو میں شریعت ہی کہوں گا، جو ہمارا آئین ہے وہ تقریباً شریعت کے بالکل قریب ہے۔ اس کو دیکھیں نا کہ اگر اس کے اوپر امپلیمنٹ نہیں ہو رہا تو پرسنالٹیز یا حکومت وقت یا پچھلی حکومتوں کا قصور ہو سکتا ہے۔ پاکستان کے اندر، اسلام آباد کے اندر ہمیشہ سے مسئلہ رہا ہے۔ لال مسجد کا ایک واقعہ ہوتا ہے اور اس کے بعد اب پھر مولانا عبدالعزیز صاحب ہیں، انہوں نے ایک تو وہاں پر آج جو فوٹیجز آئیں کہ انہوں نے پہلے بھی جو 20 اگست کو یہ آ کے جو طالبان ہیں انہوں نے قبضہ کیا تو انہوں نے جھنڈے لہرائے، اس کے وقت نیگوشیٹ ہوا، جھنڈے اتار دیے گئے، آج پھر انہوں نے جھنڈے لہرا دیے گئے افغان طالبان کے۔ اور جب پولیس وہاں پر پہنچی تو خواتین کی ایک لمبی قطاریں تھیں، اس کے اوپر چھت کے اوپر بھی خواتین تھیں جو جھنڈوں کی حفاظت کر رہی تھیں، پولیس والے کچھ بول نہیں رہے تھے۔ مولانا عبدالعزیز نے گن پکڑی ہوئی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہ جس طرح افغانستان کے اندر طالبان نے آ کے شریعت کا نفاذ کیا ہے، اسی طرح پاکستان کے اندر بھی پاکستانی طالبان آئیں گے، ٹی ٹی پی والے، اور آپ کا حشر نشر کر دیں گے۔ آپ کو جو جوئے کے اڈے ہیں، جو بدکاری کے اڈے ہیں وہ نظر نہیں آتے، یہاں پر طالبات ہیں یہ آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ اس طرح کے انہوں نے کلمات ادا کیے، اور اس کے بعد جو ان کے ترجمان ہیں انہوں نے کہا کہ مولانا عبدالعزیز نے 3 دن کی مہلت دی ہے کہ 3 دن کا شریعت نفاذ کرنے کا آپ کے پاس ٹائم ہے۔ جھنڈا انہوں نے لگا کے رکھا ہوا تھا
اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جامعہ حفصہ اور لال مسجد میں میرے داخلے کے اوپر پابندی ہٹائی جائے. اس طرح کے انہوں نے چیزیں کی ہیں. اور بہرحال پولیس وہاں پر موجود تھی, کوئی جو ہے وہاں پر چپکلش تو ہوئی نہیں. بہرحال انہوں نے گن اٹھائی ہوئی تھی. جب ان سے پوچھا گیا کہ گن کو کیوں اٹھایا تھا, انہوں نے ہاتھ میں کیوں لیا ہوا تھا, تو ان کے ترجمان نے کہا چونکہ مزاحمت ہو رہی تھی اس وجہ سے انہوں نے گن اٹھائی تھی کہ پولیس کو یہاں سے واپس بھیج دیا جائے. پولیس کے ساتھ اور اسٹیبلشمنٹ جو وہاں پر جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کے ساتھ ان کے مذاکرات جاری ہیں. بہرحال یہ بڑا افسوسناک ہے کہ پاکستان کے اندر, کیونکہ طالبان ٹی ٹی پی پاکستان کو مسلسل دھمکیاں دے رہے ہیں. شاہ محمود قریشی نے مشروط معافی کا جو ہے وہ اعلان کیا, تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مشروط معافی کس چیز کی, آپ شریعت کا نفاذ کریں, یہ ہم یہاں پر کر کے چھوڑیں گے, ہم آپ کو مشروط معافی دیتے ہیں. یعنی وہ پاکستان کو الٹا کہہ رہے ہیں. جنہوں نے اے پی ایس کے بچوں کو مارا ان کا کیا قصور تھا, کیا وہ شریعت کے خلاف پڑھ رہے تھے یار؟ جنہوں نے دہشت گردی کی, یہاں داتا دربار جیسے درباروں کے اوپر, وہاں سندھ کے اندر درباروں کے اوپر, پورے پاکستان کے اندر سنجشی کی, تو ان لوگوں کا ساتھ دینا بھی ملک کے ساتھ دوستی نہیں ہے. بہرحال آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. میرے چینل کو لائک کر دیں, سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو پسند کیجیے گا. بہت شکریہ آپ کا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.